این اے 151 ضمنی انتخاب آج ملتان میں ہو رہا ہے۔ یہ نشست سید یوسف رضا گیلانی کو سپریم کورٹ کی طرف سے نااہلی کے بعد یہاں پر بائی الیکشن کروائے جا رہے ہیں۔ ہم اس وقت موجود ہیں گیلانی ہاؤس کے باہر، جہاں ملک بھر سے پیپلز پارٹی کے آئے ہوئے سیاسی رہنما موجود ہیں۔ ناظرین، اب ہم آپ کو لیے چلیں گے، تمام دن بھر کی ہم آپ کو دکھائیں گے ضمنی الیکشن کے حوالے سے مختلف پولنگز پر لوگوں کی طرف سے ووٹ ڈالنے کی کاروائی، اور دن بھر ہم آپ کے ساتھ رہیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ عابد رضا، ریڈیو پاکستان۔